हेलो दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम, नमस्ते, सत श्री अकाल। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है आप सब लोग अच्छे से होंगे। आप सबका वेलकम है मेरे यूट्यूब चैनल पर। आज जो वीडियो होने वाला है वो वीडियो है मुफ्ती तारिक मसूद जी का, जिसका टाइटल है जब मेरा दोस्त दूसरी शादी करने पर मोस्ट वांटेड बन गया। तो आइए दोस्तों शुरू करते हैं आज की वीडियो। एक साहब की दूसरी शादी में उन्होंने मुझे बुलाया, वलीमा किया बूफे में। डिफेंस में शादी की थी उन्होंने दूसरी, बूफे में वलीमा ना, वो भाई 25 खाने, आपकी मर्जी जो मर्जी खाएं। मैं चला गया, मेरे बहुत करीबी दोस्त थे, बड़े खुशी खुशी मिल रहे हैं ना हर एक से, अस्सलाम वालेकुम मेरी शादी हुई है, अस्सलाम वालेकुम। मुझे पता था कि जब इसकी बीवी को, उनको बीवी को पता नहीं था ससुराल को पहले, मैं लोगों से कह रहा था ये जितना अभी ये चमक रहा है ना, इसकी हालत देखना एक हफ्ते बाद। वो समझ रहा था कुछ भी नहीं होगा, वो समझ रहा था सब खुश हैं और सब मुझे मुबारकबाद दे रहे हैं। कोई बटेर खा रहा है, कोई बड़ा वीआईपी वलीमा किया, कोई फ़िश खा रहा है और ला के पूछ रहे हैं आप बटेर ले आऊँ आपके लिए या फ़िश लेकर आऊँ। तो लोग बड़ी हसरत से उसको देख रहे थे, यार मुफ्ती साहब आपके बयान सुन के इसने शादी की और देखें कैसा चेहरा चमक रहा है। दूल्हा भी बड़ा थोड़ा हैंडसम था, तो कैसा चेहरा चमक रहा है। मैंने कहा अभी इसको पता नहीं है बेचारे को इसके साथ होने वाला क्या है। ये जितनी तवक्कुआत लेके बैठा हुआ है ना कि रिएक्शन होगा, उससे 20 गुना ज़्यादा होगा रिएक्शन। और यही हुआ ये कि जब उसका वलीमा ख़त्म हुआ, हंसी खुशी ज़िंदगी के जब दिन शुरू होने वाले थे ना उसके घर में पता चल गया कि जी मोहतरम एक और शादी। अच्छा, उसने शादी भी की तलाक याफ्ता बच्चों वाली से। जब उस पता चला है ना, 3 दिन छुपने के लिए मैंने उसको कमरा दिया है यहाँ पे। मैं किसी को दूसरी शादी के बाद कमरा रिहाइश के लिए नहीं देता ना छुप, क्योंकि मैं कहता हूँ भाई मज़े तुम उड़ाओ, हम अपनी टेंशनें भी पालें और दूसरों की टेंशनें भी पालें। भाई हमारी अपनी टेंशनें कम है, हम हर दूसरा शादी करने वाले की टेंशन भी हम लें, हमारे अपने तो निमटने दो हमें। तो उसने क्या हुआ है कि उसके इतना रिएक्शन हुआ बेचारे के साथ, इतना रिएक्शन हुआ कि मेरे पास फ़ोन आया, भाई मैं तो तबाह हो गया, बर्बाद हो गया, मेरे साले को कौमा में चला गया है। वो 10 साल बाद कौमे से उठा था, उसको पता चला कि मैंने दूसरी की, वापस कौमे में चला गया। वो कह रहे 10 साल तक कौमे में था, आज ठीक हुआ था। जैसे ही ठीक हुआ उसको इत्तला मिली कि तुम्हारे बहनों ने दुशादी की, वापस कौमे में चला गया। वो भी मेरे खाते में डाल दिया कि तेरी वजह से कौमे में गया। वो सुसर साहब ने जो कुछ होता है वो बताने की करके देखो तो पता चलेगा। इतना टेंशन में आया है बेचारा कि मुझे फ़ोन किया उसने, मुफ्ती साहब मैं बहुत परेशान हूँ और मैं सोच रहा हूँ कि मैं छोड़ दूँ, मैं दूसरी को छोड़ दूँ या क्या। मैंने कहा नहीं, देखो छोड़ने वाला काम नहीं करो। अब हर आदमी उसको कोई तसल्ली दे नहीं रहा, जिसके पास जाए लोग उसे कहते हैं कि हाँ मैंने मना नहीं किया था, हमारी नहीं सुनी ना, यही होगा। तो मुझे उसका वो वलीमे की जो चेहरे की मुस्कुराहटें और नूर जो निकल रहा था ना, वो याद आ रहा था। और मैंने कहा, मैंने पेशगोई की थी कि ये सारे जितनी बत्तीसियां दिखा रहे हैं ना अभी ये पता चलेगा जब घर में पता चलेगा इसके। बेल आखिर जब बहुत ज़्यादा बेचारे की हालत, क्योंकि मेरी सलाम दुआ भी थी। अच्छा हाँ सॉरी, मैंने उसको तरगीब नहीं दी थी दूसरी शादी की, ये मुझे याद आया, मैंने कोई तरगीब नहीं दी थी, वो उन्होंने खुद से की थी। खैर जी, वो फिर मैंने कहा, मैंने जब बहुत ही हालत ख़राब हो गई ना, सिगरेट वो पीते नहीं थे, सिगरेट शुरू कर दी उसने टेंशन के लिए। और मुझे कह रहा था मैं नशे की तरफ जा रहा हूँ। अब इतनी दबाव, इतनी टेंशन, क्योंकि अब गैरतमंद आदमी के लिए छोड़ना भी आसान नहीं होता। वो कहेगा यार कैसे छोड़ेंगे, लड़की के बाप भाई को क्या मुंह दिखाएंगे हम। तो कभी कहता है मैं छोड़ने पे लगा हूँ, दूसरी को तलाक देने वाला हूँ, कभी कहता है नहीं यार। तो मैंने उसको बुला लिया, मैंने कहा इधर आ जाओ। उसको मैंने खिलाया खाना, अंडा मोड़ ले गया मैं उनको, खाना खिलाया, टाइट से दूध पत्ती पिलाई। मैंने कहा देख, इस टेंशन में जीने का अपना मजा है। मैंने कहा आप अपनी बाइक या गाड़ी के पीछे मोस्ट वांटेड लिखवा दो। मैंने कहा देखो, बड़े बड़े दहशतगर्द होते हैं जो मोस्ट वांटेड पता नहीं सैकड़ों लोगों को कत्ल करने के बाद बनते हैं जाके, और इतने डकैतियां की होती हैं फिर जाके मोस्ट वांटेड बनते हैं। आप बचपन में ही मोस्ट वांटेड, और बड़े फख्र से बताते हैं ना, वो बड़े बड़े दहशतगर्द डॉन बड़े होते हैं, इलाके के बदमाश बने होते हैं। मैंने कहा गरेबान खोलो, अब ये बटन बंद करने का नहीं है, बनियान के बगैर कुर्ता पहनो, बाल बिखेर लो तो, और ऐसे घूमो, महल्ले का बदमाश आ रहा है,
کی ہے, جس نے جو اکھاڑنا ہے اکھاڑ لے. صحیح ہے نا, واقعی میں, آپ مذاق نہ سمجھیں. میں نے کہا ایسے گھومو, بال وال بکھیر لو, بٹن, بلکہ ٹیڑھے بٹن لگاؤ نا, یہ والا بٹن اتنا تو میں نے نہیں کہا, لیکن آئندہ کوئی کرے گا تو میں کہوں گا یہ والا بٹن یہاں لگا لو, ایک پائنچا ادھر جا رہا ہے, ایک پائنچا نیچے, اور ایسے گھومو. بولا جس کے باپ نے جو اکھاڑنا ہے اکھاڑ لے. کیونکہ لوگ پتہ ہے بے غیرتی کے تانے, تجھے چھوٹے چھوٹے بچوں کی حیا نہیں آئی, تجھے اپنی ماں کا خیال نہیں آیا, تجھے اپنے قومے میں اٹھے ہوئے سالے کا خیال نہیں آیا, قومے سے اٹھے ہوئے سالے کا خیال نہیں. اب یہ دلائل کا جواب دے رہے تھے نا, نہیں میں ایسا نہیں ہوں ایکچولی, یہ نا دلائل سے جواب, ایکچولی اصل میں بیوہ عورتوں کا گھر بسانا بھی تو اسلام کا حکم ہے, ایکچولی وہ اچھا یہ انہوں نے جو شادی, اب وہ اتنی ڈیٹیل میں جاؤں گا, بولے گا یار آپ نے تو سارے کچے چھٹے کھول دیے میرے, تو ورنہ ان کی بڑا دلچسپ قصہ ہے, پوری ڈیٹیل میں جا نہیں سکتا میں. تو خیر اب کیا ہے, میں نے کہا بھائی اب دلائل سے جواب دینا چھوڑ دو, دلائل کی دنیا میں آپ لوگوں کو چپ نہیں کرا سکتے. اب آپ نے لوگوں سے کہنا ہے ہم ہیں ہی بدماش, ہم ہیں ہی برے آدمی, ہم کام ہی الٹے کرتے ہیں. وہ سب کہیں گے نا تمہیں شرم نہیں آئی چھوٹے چھوٹے بچوں کے ہوتے ہوئے شادی کرتے ہوئے, بولے میں بے شرم ہوں, میں شرم لیس انسان ہوں. یہ شرم ورم ہوتی کیا ہے؟ بدماش اسی طرح بات کرتا ہے نا. ابے کوئی ڈاکو آیا کہ تمہاری کن پٹی پہ بندوق رکھے اور بول پیسے دے آپ کو, تمہیں شرم نہیں آتی, وہ کیا کہے گا, شرما کے چلا جائے گا واپس کیا خیال ہے, بولے گا میں نے تیرے سے مشورہ نہیں مانگا, پیسے مانگے ہیں, پیسے دے. تو دوسری شادی بھی کام بدماشی والا ہے. یہ تمیز سے بعض کام ہوتے اچھے ہیں مگر معاشرے نے اس کو بدماشی بنا دیا ہے. اگر آپ دلائل دینے پہ آ گئے تھی, ایکچولی دیکھیں وہ مفتی صاحب کا میں نے بیان سنا تھا, وہ ایکچولی عورتیں زیادہ ہیں مرد کم ہیں, یہ بیچاری بیوہ کہاں, یہ بیوہ اگر تمہاری بہن ہوتی تو بھی تم اسی طرح ری ایکشن کر رہے ہوتے. دلائل سے بات سمجھ میں اس وقت کم از کم نہیں آئے گی. تو میں نے کہا بھائی اس کا طریقہ یہی ہے کہ آپ گریبان الٹے سیدھے, شلوار کے پینچے یوں, بال بکھیر لو, اور ایسے مونچھے وونچھے بڑھا لو, اور ایسے بدماشوں کی طرح گھومو. اور جب کوئی کہے یار یہ دیکھو اس بیچارے کو ترس نہیں آیا اپنے چھوٹے چھوٹے بچوں پہ, تو بولو بھائی یہ ترس ورس دل نام کی کوئی چیز میرے سینے میں نہیں ہے. ٹھا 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 یہ تو زیادہ ہو جائے گی. وہ جب میں نے 10-15 منٹ ان کو یہ تقریر کی نا, کہہ رہے خدا کی قسم اتنا سکون ملا ہے بتا نہیں سکتا. کہہ رہے میری ساری ٹینشن کیا ہو گئی, ختم, ساری ٹینشن ختم. واقعی ان کے چہرے سے لگ رہا تھا ان کو ریلیکس, تو ریلیکس ہو گئے. ریلیکسنگ کا چٹکلا سنا ہے ایک سردار جی سے, وہ سردار جی بھی سن رہے ہوتے ہیں یار آج کل. سردار جی سے پوچھا آر یو ریلیکسنگ, اس نے کہا نہیں آئی ایم رنجیت سنگھ, آئی ایم ناٹ ریلیکسنگ. تو وہ کہہ رہے میں کیا ہو گیا, انہوں نے بتایا ایسا. میں نے کہا یار بس کیا ہے تو کیا ہے, بھاڑ میں جائے, جس نے جو اکھاڑنا ہے اکھاڑ لے. کیا مار دیں گے نا, تو مار دیں, شہادت ہورے مل جائیں گی اس کے بدلے میں آخرت. تو وہ بڑے پھر بھی گھر نہیں گئے وہ. تو میں نے کہا ابھی فی الحال آپ گھر نہ جائیں, اس لیے کہ جو تھوڑی آپ کو سکون ملا ہے نا الٹی الٹی باتیں کر کے, تو وہ پھر دوبارہ سے وہی. تو میں نے کہا کہ اب آپ ایسا کریں کہ آپ کے سسرال والے بولیں گے آدھا داماد تھا اب آدھے سے بھی گئے. وہ آدھا داماد شیر ہونے پر اتنی تکلیف ہے, تو اب آپ ان کو یہ شو کراؤ پورا داماد مارکیٹ سے کیا ہو گیا ہے شارٹ, نمبر بند کر دو. اب وہ بیچارے فون کر رہے ہیں کہاں گیا کدھر گیا. اب وہ نا ان کو غم, ابے اتنی حالت میں کہیں خودکشی تو نہیں کر لی اس نے, کیونکہ اس کی حالت ایسی ہو گئی تھی کہ لگ رہا تھا یہ مر جائے گا. تو وہ ٹینشن میں بھائی کہاں ہیں. تو میں نے کہا جب بہت زیادہ ان کو فکر ہو جائے نا کہ بندہ ہی نہ شارٹ ہو گیا, تو پھر بولے میں ایک منحنی سی آواز نکالو, میں زندہ ہوں, یہ نہیں بتانا یہاں پر ہوں, ورنہ میں نے کہا جو تمہاری حالت ہے پھر میری یہ حالت ہو جائے گی حقیقت. اور تمہاری تو شادی ہوئی ہے, تم پہ تو یہ حالت سوٹ کرتی, میرا تو کچھ بھی نہیں ہوا, میں کیوں غم تمہارا اٹھاؤں بھائی. تو میرا نہیں بتانا. اور میرے پاس کوئی آتے بھی نہیں ہے اس طرح, کہیں کوئی بھی دوسری شادی میں بندہ غائب ہو جائے تو میرے گھر تلاش کر رہے ہوں آ کے کہاں گیا. وہ تو اپنے پرانے دوست تھے, وہ اتفاق سے, اور وہ حالت بھی ان کی مرنے والی ہو گئی تھی. تو اس کے بعد پھر اللہ کا شکر ہے اب سکون میں ہے وہ الحمدللہ. تھوڑا سا کاکڑ دن نہ ہوا, الٹ پٹانگ ہوا, اب کیا ہے, اب سکون میں آئے ہوئے. تو یہ ہوتا ہے, صحیح ہے نا. تو یہ جو دولہا کے ہار پھوٹ ڈالے جا رہے ہوتے ہیں نا دوسری شادی پہ, تو اس سے آپ حسد کا شکار نہ ہوا کریں کہ ہائے کتنا خوش قسمت ہے, کچھ پتہ نہیں
آگے ہونے والا کیا ہے اس کے ساتھ. جی جناب. تو دوستوں بہت اچھا ویڈیو تھا یہ مفتی طارق مسعود جی کا. دوسری شادی جب مفتی طارق مسعود جی کی دوست کی دوسری شادی ہوئی تو ان کی پہلی بیوی کو نہیں پتہ تھا کہ ان کی دوسری شادی ہو رہی ہے, اور جب پتہ لگا ولیمے کے بعد تو ان کا کیا حال ہوا ہوگا. اور جب لوگوں نے تانے دینا شروع کرے کہ تمہیں شرم نہیں آتی ہے, تمہارے بچے ہیں, تو بس مفتی صاحب نے کہا کہ نہیں, کہہ دو کہ شرم نہیں آتی ہے, بس میں یہ بس سب. بہت اچھا تھا, مجھے تو بہت اچھا لگا. گائس آپ کو کیسا لگا مجھے کمنٹ میں ضرور بتانا. اور جب مفتی صاحب نے یہ کہا کہ جب اپنے بٹن الٹے سیدھے لگا لو اور بال بڑھا لو, مونچھیں بڑھا لو, بہت اچھا لگا. تو گائس مجھے تو بہت اچھا لگا مفتی طارق مسعود جی کا یہ ویڈیو. آپ کو کیسا لگا مجھے ضرور بتانا. ان کی ایک چیز مجھے اور بھی اچھی لگتی ہے, مجھے جب یہ کہتے ہیں کہ مارکیٹ سے شارٹ, تو یہ مجھے بہت اچھا لگتا ہے ان کا. تو گائز اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہو تو پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا, میری ویڈیو کو اینڈ تک ضرور دیکھیے گا تاکہ میں ایسی اچھی ویڈیو آپ کے لیے اور لا سکوں. پھر ملیں گے اگلی ویڈیو میں, تب تک کے لیے اللہ حافظ.